صدر ٹرمپ کا پیش کردہ فلسطین مخالف مشرق وسطی امن منصوبہ مسترد کر دیا۔ یورپی یونین نے امریکی صدر کی جانب سے مشرق وسطی امن منصوبے میں اضافی شک کو مسترد کر دیا ہے۔ یورپی یونین کی پالیسی چیف جوزف بوریل کا کہنا ہے کہ امریکی صدر کے پیش کردہ منصوبے کو عالمی سطح پر ایسی اسکیم کے طور پر دیکھا جا رہا ہے جس کا مقصد عالمی قانون کو رونتے ہوئے فلسطینی علاقے پر اسرائیلی قبضہ قائم کرنا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 28 جنوری کو کیے جانے والے امریکی اقدامات دراصل عالمی سطح پر منظور شدہ اصولوں سے فرار ہے۔